بے قصور اور سیدھے سادھے لوگوں کا جو ہتیا اور قتل کیا گیا وہ نہایت ہی افسوسناک ہے، اس کی سزا ملی، لیکن یہ سزا اس وقت حقیقی سزا ہوگی جب یہ عمر قید کی سزا سپریم کورٹ تک باقی رہے۔ ہم سب کو آشا اور امید تھا کہ عدالتیں، جج حضرات یہاں کے قانون، یہاں کے سمویدھانی کے مطابق فیصلے کرتے ہیں، مظلوموں کو انصاف ملتا ہے، اور اسی کی امید پر آج لاتہار سول کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے، اس سے پورے جھارکھنڈ راج کے سبھی لوگ خوش ہیں۔